السلام علیکم ناظرین، ٹی این نائن نیوز اردو میں آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ کل الگ صبح بالاپور پولیس اسٹیشن حدود میں رجا کنٹا کے ڈی سی پی کرائم شری ناگا راجو کی نگرانی میں کرائم ڈی سی پیز، اے سی پیز، انسپکٹرز، آرموڈ فورسز کے علاوہ 250 پولیس آفیسرز اور عوام کے تعاون سے ایک کامیاب کوآرڈینیٹ سرچ سادات نگر کالونی ایرا کنٹے میں کیا گیا، جس میں پولیس کو موسٹ وانٹیڈ شاہ محمد رئیس، جو چین اسنیچر اور مرڈر کیس میں انوالو تھے، محمد سلمان بائک افینڈر، اکی وینکٹیش، ایم اے حمید، ایم اے رحیم کے علاوہ اور 15 افراد کو پولیس نے اپنے حراست میں لیتے ہوئے کاروائی شروع کیے۔ یہ سرچ آپریشن میں جملہ 14 موٹر سائیکلز، 2 آٹو رکشاز ضبط کیے گئے جس کے مکمل دستاویزات نہ تھے۔ ان کے علاوہ 217 وائن کوارٹر بوٹلز، گٹکا پیکیجز جس کی مالیت 50,000 بتائی جاتی ہے، اس کے علاوہ کئی سامان ضبط کیا گیا۔ سنتے ہیں پولیس آفیسرز اس بارے میں کیا کہتے ہیں۔ صاحب کے آدیش انوسار اور صاحب کا سرچ پروسیڈنگس کو لے کے یا سعادت نگر میں ہم آج کارڈن اینڈ سرچ بنائے تھے، اس میں میں ڈی سی پی کرائم کے ساتھ، ارشل ڈی سی پی کرائمس اینڈ اے سی پیز 3 لوگ اور باقی کے انسپکٹرس اور آرمڈ فورسز کرائم فورس ملا کے پورا 250 لوگ پارٹیسپیٹ کریں اور پبلک کے کوآپریشن کے ساتھ ہم ایک کارڈن اینڈ سرچ بنائے۔ ایک کارڈن اینڈ سرچ میں اپنے کو ہمارا امپورٹنٹ پاپلان جو ڈیوائس ہے، جو فنگر پرنٹ ڈیوائس کے یوز کرے تو اس میں ہمارے کو وانٹیڈلی بہت دن سے اپسٹینڈنگ ہے، سو خواجہ شاہ محمد رئیس، یہ بہت سارے چین سناچنگ میں اور بائک افینڈر ہے، یہ ہمارے کو ٹریس ہوا اور ایک مرڈر کیس میں بھی انوالو ہے، وارنٹس بھی پینڈنگ ہیں ان کے اوپر۔ یہ ہمارے کو آج ایک پاپلان کے تھرو ہمارے کو ملا، سو اٹ از ویری یوزفل ڈیوائس۔ اور سسپیکٹ محمد سالمم بائک افینڈر ہے، ان کے ساتھ پریزنٹ ان کے ساتھ ایک بائک بھی ملا ہمارے کو، یہ بھی بائک کا ایک کیس رجسٹر کر کے وہ بھی ویریفائی کر کے اور کتنے کیسز ہیں ان کے اوپر وہ بھی ویریفائی کریں گے۔ اور آئیڈی لکر جو بیچ رہا اکی وینکٹیش بول کے، وہ بھی اس کو بھی ہم ارسٹ کسٹڈی میں لیے، اور گٹکا بیچ رہے ایم اے رحیم بول کر ان کو بھی ان کے ان کا پوزیشن میں سے ایک تقریباً ایک لوڈ گٹکا ہم سیز کر لیے کرناٹکا سے لارے کے تھرو، ابھی ویریفائی کر کے وہ بھی ہم کیس رجسٹر کریں گے۔ ایک 14 وہیکلس، 2 ویلرس اور ایک آٹو جس کا برابر نمبر پلیٹس نہیں ہے اور ڈاکومنٹس نہیں پروڈیوس کرے، وہ پورا ویریفائی کرے بعد اس کا بھی ہم وہ کریں گے۔ اور سسپیکٹ 3 لوگ، پورا ٹوٹل ایک 15 لوگوں کو ہم کسٹڈی میں لے، ان کو ویریفائی کر کے جو جن کے اوپر وارنٹ ہے، اور ہمارے کو بہت دن سے اپسٹینڈنگ ہے، سو جبیر بن محمد جبیر اور احمد بن محمد جبیر اور عمر شریف، یہ افینڈر ہے، پراپرٹی افینڈر ہے، یہ بھی اپسٹینڈنگ ہے، یہ نئی ملا ہمارے کو، یہ وانٹیڈ ہے، موسٹ وانٹیڈ دونوں لوگ، ان کے اوپر بھی ہم ایک نظر لگائیں گے۔ اور ایک پبلک کا کوآپریشن سے ہم اچھا کارڈن سرچ ہمارا فورس سرچ آج بنا ہے۔ تھینک یو۔ کب آئے چار دن اس سے پہلے کہاں ہے؟ ڈاکٹر سے ادھر آئے ہلو مجھے وہ بچہ بول رہا تھا ریکارڈنگ دیا گیا کریں گے
स्कीम ఎంత ఫోర్స్ పేరు రాయండి, పేరు రాసి ఏ పేరు రాసి సైదులు నాకు పేరు రాసి అంటుంది, పేరు రాసుకోలేదా? अहमद भाई पीछे आओ, रास्कना रही बाबू इंत मंडल रहा है పంజరా.